कहानी का मज़ा लेना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मेरी कहानी शुरू होती है उस लम्हे से जब मैंने यूनिवर्सिटी के पहले दिन को पहली बार देखा। वो कोई आम लड़का नहीं था, न किसी शौकीन ग्रुप का हिस्सा, न फैशन की दौड़ में शामिल, बल्कि एक सादा सा खामोश लड़का था। अपनी किताबों में गुम ऐसा लड़का जिसकी आंखों में मासूमियत और लहजे में खुलूस था। मुझे खुद नहीं पता क्यों, मगर उसकी सादगी मुझे अपनी तरफ खींचने लगी। वक्त के साथ हम करीब आए। वो मेरे लिए नोटिस तैयार करता। जब मैं असाइनमेंट्स में फंस जाती तो वो हर कदम पर मेरा साथ देता। वो हमेशा मेरे लिए वक्त निकालता, मेरी बातों को खामोशी से सुनता और मेरे बगैर भी मुझ में जीता था। एक दिन जब हम यूनिवर्सिटी के लॉन में बैठे थे, उसने मेरा हाथ थामा और कहा, आयशा, मैं तुम्हारे बगैर अधूरा हूँ। क्या तुम हमेशा मेरे साथ रहोगी? इसकी आंखों में जो सच्चाई थी वो लफ्ज़ों से परे थी और मैंने हाँ कह दिया। वो खुशी जो इसके चेहरे पर झलक रही थी, उस दिन मुझे लगा कि मैं वाकई किसी के लिए ख़ास हूँ। हमारे चंद महीने ऐसे गुजरे जैसे ख्वाब हूँ, खालिस मोहब्बत, खलूस और बेगर्जी से भरपूर। लेकिन फिर मेरी ज़िंदगी में फिराज आया। वो एहसन का बिल्कुल बराकस था। खुश मिजाज, चालाक, हर महफिल की जान, अपनी बातों और अंदाज से हर दिल में जगह बनाने वाला। शुरुओं में सिर्फ यूनिवर्सिटी की चंद मुलाकातें थीं, मगर उसकी बातों में एक चमक थी, एक कशिश थी जो मुझे खींचने लगी। मैंने खुद को दो मुख्तलिफ दुनियाओं में बढ़ता हुआ महसूस किया। एक तरफ एहसन का सुकून, उसकी परवाह, वो खालिस सा रिश्ता, और दूसरी तरफ फिराज की रोशनी, शौक और हंसी का एक तूफान। आहिस्ता आहिस्ता मैंने एहसन से नज़रें चराकर फिराज के साथ वक्त गुजारना शुरू कर दिया। फिराज के साथ ज़िंदगी जैसे एक फिल्मी सीन लगती थी। हंसी, मज़ाह, कैफ़े, पार्टी और वो हर लम्हा जिसमें रंग होते थे। एहसन को मेरी बदलती हुई तवज्जो महसूस होने लगी। वो अक्सर पूछता, आयशा सब ठीक है ना? और मैं हमेशा बहाने बनाकर बात टाल देती। एक दिन वो लम्हा आ गया जिसका मुझे डर था। लाइब्रेरी के बाहर एहसन ने मुझे और फिराज को साथ देखा। उसकी आंखों में सिर्फ एक सवाल था, सदमा, दुख और एक दर्द भरी खामोशी। वो मेरे पास आया, बस इतना पूछा, क्या तुम्हारे दिल में मेरे लिए कुछ भी नहीं बचा? मैंने नज़रें झुकाकर आहिस्ता कहा, एहसन तुम बहुत अच्छे हो, लेकिन मेरा दिल अब फिराज के साथ है। एहसन ने कुछ नहीं कहा, बस खामोशी से चला गया। इस दिन के बाद मैंने खुद को आज़ाद समझा, लेकिन शायद दिल के किसी कोने में एक बेचैनी सी रह गई थी। मैंने खुद को समझाया कि जो फैसला मैंने किया वो दुरुस्त था, क्योंकि फिराज के साथ हर दिन नया लगता था। लेकिन वक्त के साथ वो खुशियों का तूफान भी थम गया। फिराज की बातों में पहले जैसी गर्मजोशी नहीं रही। इसके पैगामात कम होने लगे। वो मुलाकातों से कतराने लगा और एक दिन उसने सीधे अल्फाज में कहा, आयशा, हम एक दूसरे के लिए नहीं बने, बेहतर है कि हम अपने रास्ते अलग कर लें। बस वो लम्हा था जब मेरी पूरी दुनिया बिखर गई। मुझे एहसन याद आया, वो लम्हात जिनमें वफा थी, वो खामोशी जिसमें मोहब्बत छिपी थी, वो पल जो मैंने कभी कशिश के हाथों कुर्बान कर दिए थे। अब जब मैं यूनिवर्सिटी के इसी लान में बैठती हूँ जहाँ कभी एहसन के साथ बैठा करती थी, तो उसकी खामोश मुस्कुराहट आंखों के सामने आ जाती है। मैं सोचती हूँ कि मैंने एक ऐसे इंसान का दिल तोड़ा जो मेरे लिए सब कुछ छोड़ने को तैयार था। आज जब कोई मुझसे मोहब्बत के मानी पूछे तो मैं कहती हूँ, मोहब्बत वो नहीं जो चमकदार हो, बल्कि वो है जो खामोशी से आपको संभाले, आपके ख्वाबों को समझे और बगैर कुछ कहे आपके लिए हर इम्तिहान दे। काश वक्त को पीछे मोड़ सकती, जिंदगी के पास जाकर बस इतना कह सकती, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम जैसे इंसान को पहचानने में देर कर दी। लेकिन वक्त गुजरता है, जख्म रह जाते हैं और कुछ पछतावे उम्र भर साथ चलते हैं। आज मैं उस बात की जिंदा मिसाल हूँ कि जो धोखा देता है वो आखिर में हमेशा पछताता है, क्योंकि सच्चाई, खुलूस और वफा को खोना ऐसा नुकसान है जो वक्त भी पूरा नहीं कर सकता। दोस्तों, अगर कहानी ने आपके दिल को छुआ हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया। मौलवी आराम नाल पहली बार किसी लड़की के साथ मीच खेल रहे हो क्या मौलवी? कहता, हाँ पहली बार ही है, अब तुम चुप कर जाओ, मुझे मीच खेलने दो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। रात के 11:30 बज चुके थे। उस्मान अपनी दुकान बंद करके घर लौटा ही था, थिकन से चूर। उसने जूते उतारे और सोफे पर गिर सा गया। कमरे में मध्यम रोशनी जल रही थी।
اس نے موبائل نکالا اور لاشعوری طور پر اسکرین پر نگاہ ڈالی۔ ایک ان نون نمبر کی مسڈ کال لگی تھی۔ شاید کوئی گاہک ہوگا، وہ بڑبڑایا اور فون رکھ دیا، مگر چند لمحوں بعد وہی نمبر دوبارہ بجنے لگا۔ عثمان نے جھجکتے ہوئے کال ریسیو کی۔ ہیلو۔ دوسری طرف چند لمحوں کی خاموشی تھی، پھر ایک نرم مدھم سی عورت کی آواز سنائی دی۔ کیا آپ سو گئے تھے؟ عثمان چونک اٹھا۔ آپ کون؟ آواز مسکرا اٹھی۔ پہچانو تو جانو۔ فون کٹ گیا۔ وہ عثمان حیرت میں ڈوب گیا۔ اگلے 15 منٹ وہ فون کو دیکھتا رہا۔ دماغ میں کئی خیال گھومنے لگے۔ آخر یہ کون تھی؟ مذاق تھا یا کوئی سنجیدہ بات؟ اگلے دن وہ دکان پر بھی کسی خیال میں گم رہا۔ دوست فراز نے کہا، یار عثمان، آج بڑا چپ ہے۔ عثمان نے بات ٹال دی، مگر اندر کہیں وہ آواز گونج رہی تھی، نرم، میٹھی، جیسے کسی پرانے خواب سے اٹھ کر آئی ہو۔ شام کو جب وہ دکان بند کر رہا تھا، ایک بار پھر وہی نمبر آیا۔ اس بار عثمان نے جلدی سے فون اٹھایا۔ ہیلو، میں مریم ہوں۔ دوسری طرف سے آواز آئی، مریم؟ مگر کون مریم؟ اگلے چند دن وہی سلسلہ جاری رہا۔ مریم روز رات کو کال کرتی، کچھ باتیں کرتی، کبھی ہنستی، کبھی خاموش رہتی۔ وہ اپنی شناخت ظاہر نہیں کرتی تھی، مگر آہستہ آہستہ عثمان کو اس کی آواز سے انسیت ہونے لگی۔ وہ محسوس کرنے لگا کہ جیسے یہ اجنبی عورت اس کی زندگی کا ایک حصہ بن گئی ہو۔ ایک رات مریم نے کہا، اگر میں تمہارے سامنے آ جاؤں تو کیا پہچانو گے مجھے؟ عثمان نے مسکرا کر کہا، اگر آواز دل سے یاد رکھی جا سکتی ہے تو چہرہ بھی پہچان لوں گا۔ مریم نے ہلکی ہنسی کے ساتھ جواب دیا، کل شام پارک آنا، پرانا سی ویو پارک، وہیں جہاں تم اکثر غروب آفتاب دیکھنے جاتے ہو۔ عثمان حیران رہ گیا۔ وہ جگہ تو میں نے کبھی کسی کو نہیں بتائی۔ اگلے دن شام کے وقت عثمان واقعی وہاں چلا گیا۔ ہوا میں نمکین خوشبو تھی، سورج سمندر کے کنارے جھک رہا تھا۔ عثمان نے چاروں طرف نگاہ دوڑائی۔ اچانک ایک لڑکی سامنے سے گزری، لمبے بال، ہلکی گلابی چادر، چہرہ آدھا ڈھکا ہوا۔ وہ آ کر آہستہ سے بولی، میں مریم ہوں۔ عثمان جیسے ساکت ہو گیا۔ یہ وہی مریم تھی جو کبھی اس کے کالج کے دنوں میں اس کی کلاس فیلو تھی، نرم دل، شرمیلی، مگر ہمیشہ خاموش۔ وہی جس نے کبھی عثمان کو اپنے دل کی بات نہیں بتائی تھی۔ مریم، تم کہاں غائب تھیں؟ وہ مسکرائی۔ زندگی نے دور کر دیا تھا، مگر دل نے کبھی بھلایا نہیں۔ تمہیں کال کی تو لگا جیسے وقت پلٹ آیا ہو۔ عثمان نے دیر تک اس کی بات سنی۔ سمندر کے شور میں جیسے ان کی کہانی گھل گئی۔ مریم نے بتایا کہ وہ اب ایک اسکول میں پڑھاتی ہے، مگر زندگی میں بہت تنہائی ہے۔ عثمان نے محسوس کیا جیسے یہ ملاقات اتفاق نہیں بلکہ مقدر کی لکھی ہوئی ہو۔ اگلے دنوں میں وہ دونوں اکثر بات کرنے لگے، کبھی فون پر، کبھی پارک میں، کبھی کسی کیفے میں۔ ان کی باتوں میں پرانی یادیں، خواب اور مسکراہٹیں شامل ہو گئیں۔ لیکن ایک بات عثمان کے دل میں چبھنے لگی، مریم اب بھی کچھ چھپا رہی تھی۔ ایک رات عثمان نے فون پر پوچھا، مریم، کیا تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو؟ چند لمحے خاموشی رہی، پھر اس نے آہستہ کہا، عثمان، شاید تم مجھ سے ناراض ہو جاؤ۔ نہیں، سچ سننا بہتر ہوتا ہے۔ مریم کی آواز لرز گئی۔ میں شادی شدہ ہوں، مگر میری شادی ناکام ہے۔ میرا شوہر مجھے چھوڑ کر چلا گیا، مگر میں آج تک اس رشتے سے آزاد نہیں ہو سکی۔ عثمان خاموش رہ گیا، دل بھاری ہو گیا، مگر اس کے اندر کی محبت سچی تھی، وہ کسی نام یا رشتے سے مشروط نہیں تھی۔ مریم، میں تمہیں تمہارے ماضی کے ساتھ قبول کرتا ہوں، اگر تم چاہو تو ہم ایک نیا آغاز کر سکتے ہیں۔ مریم کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ کاش زندگی اتنی آسان ہوتی۔ اس رات کے بعد کئی دن خاموشی چھا گئی۔ مریم نے کال کرنا چھوڑ دیا۔ عثمان ہر رات اسی آواز کے انتظار میں جاگتا رہا۔ پھر ایک دن اچانک ایک پیغام آیا، پارک میں آؤ، آخری بار ملنا ہے۔
عثمان دوڑتا ہوا وہاں پہنچا۔ شام ڈھل رہی تھی۔ بیچ پر مریم بیٹھی تھی، چہرے پر اداسی۔ عثمان، میں جا رہی ہوں، دوسرے شہر ٹرانسفر ہو گیا ہے، شاید ہم دوبارہ نہ مل سکیں۔ عثمان نے دھیرے سے کہا، اگر قسمت میں جدائی لکھی ہے تو یادوں سے کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ مریم نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ تم وہی عثمان ہو جو پہلے دن سے دل میں بسا تھا، بس دعا دینا۔ ہوا کا جھونکا آیا، مریم نے چادر سنبھالی اور دھیرے دھیرے چل دی۔ عثمان دیر تک اسے جاتا دیکھتا رہا۔ سمندر کی لہریں شور مچا رہی تھیں، جیسے کہہ رہی ہوں کچھ کہانیاں مکمل نہیں ہو گئی تھی، مگر عثمان کے دل میں وہ آواز ہمیشہ گونجتی رہی۔ کبھی کبھی وہ فون اٹھا کر پرانے نمبر پر کال کرتا، مگر اب وہ نمبر آؤٹ آف سروس کہتا، اور ہر بار وہ مسکرا کر کہتا، کچھ محبتیں ختم نہیں ہوتے، بس خاموش ہو جاتی ہیں۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ عثمان اب بھی سی ویو کی اسی بینچ پر بیٹھا تھا جہاں چند گھنٹے پہلے مریم بیٹھی تھی۔ سمندر کی لہریں شور مچا رہی تھیں، جیسے وہ بھی اس کی تنہائی میں شریک ہوں۔ دل کے اندر خلاصہ تھا، ایک ایسی خاموشی جو شور سے بھی زیادہ تکلیف دیتی ہے۔ گھر لوٹ کر وہ سیدھا اپنے کمرے میں آیا۔ فون اس کے سامنے رکھا تھا، مگر اب وہ نمبر آؤٹ آف سروس کہہ کر جیسے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا تھا۔ عثمان کے دن اب معمول کے مطابق نہیں گزرتے تھے۔ دکان پر بیٹھے بیٹھے کبھی خیالوں میں مریم کی ہنسی سنائی دیتی، کبھی لگتا جیسے وہ دروازے سے اندر آ جائے گی اور کہے گی، عثمان، میں واپس آ گئی ہوں۔ مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ کچھ مہینے گزر گئے۔ ایک دن عثمان کی دکان پر ایک چھوٹی بچی آئی، ہاتھ میں کتاب تھی۔ انکل، یہ آپ کے لیے دیا ہے، وہ بولی اور چلی گئی۔ عثمان نے حیران ہو کر کتاب کھولی۔ اندر ایک چھوٹا سا نوٹ رکھا تھا، میں واپس نہیں آ سکی، مگر میری کہانیاں تم تک پہنچیں گی۔ مریم نیچے اسکول کا نام لکھا تھا، سٹی پبلک اسکول، حیدرآباد۔ عثمان نے وہ نام دیکھا تو چونک گیا۔ مریم نے بتایا تھا کہ اس کا تبادلہ دوسرے شہر ہو گیا ہے، یعنی وہ واقعی وہاں تھی۔ اگلے ہی دن عثمان نے فیصلہ کیا، وہ حیدرآباد گیا۔ اسکول کے باہر کھڑا تھا، دل جیسے آیا۔ وہ ہمیشہ کہتی تھی، کچھ محبتیں خاموش ہو جاتی ہیں، شاید یہ وہی خاموشی تھی۔ کچھ دن بعد عثمان واپس کراچی لوٹ آیا۔ اس نے اپنی دکان کے ایک کونے میں ایک چھوٹی سی شیلف بنائی، مریم کارنر۔ وہاں مریم کی دی ہوئی کتاب رکھی تھی، ساتھ ایک فوٹو فریم جس میں سمندر کی تصویر تھی، غروبی آفتاب کے وقت کی، جیسے ان کی آخری ملاقات رات کو جب دکان بند ہوتی عثمان اسی کونے میں بیٹھتا، اور کبھی کبھی اسے لگتا جیسے وہی نرم آواز پھر سے کانوں میں گونج رہی ہو، عثمان، میں یہیں ہوں، کہانیاں کبھی مرتی نہیں۔ کئی ہفتے گزر چکے تھے۔ مریم کے جانے کے بعد عثمان کی زندگی جیسے رقصی گئی تھی۔ دکان، راستے، پارک، سب کچھ ویسا ہی تھا، بس ایک کمی تھی۔ اس آواز کی ایک شام عثمان دکان بند کر رہا تھا کہ ایک بوڑھا ڈاکیا آیا۔ بیٹا، یہ پارسل تمہارے نام ہے۔ اس دن میرا شوہر گھر پر موجود نہیں تھا۔ اس کا دوست جو ہمیشہ مجھے ایسے دیکھتا جیسے آنکھوں ہی آنکھوں میں کوئی بات کر رہا ہو، میرے دروازے پر دستک دینے آیا۔ میں پہلے ہی سمجھ چکی تھی کیونکہ اس کی نظروں میں ہمیشہ کچھ بے چینی سی ہوتی تھی۔ حقیقت تو یہ تھی کہ وہ میرے شوہر سے زیادہ ذہین اور خوش نظر آتا تھا، اور میرا دل چپ کے اس کی طرف مڑتا تھا۔ جب دروازہ کھٹکھٹایا گیا تو میں نے پوچھا، کون ہے؟
बाहर से आवाज आई, बहन जी, मैं साहिल हूं। मेरे दिल की धड़कन अचानक तेज हो गई। इसने पहली बार मुझे बहन जी कहा था और इस लफ्ज में एक अजीब सी बात थी। एहसास हो रहा था वो कुछ और ही कहना चाह रही थी, जैसे उसकी नज़र कुछ और ही बात कह रही हो। मैंने फौरन दरवाज़ा खोल दिया। मैंने अपना चेहरा थोड़ा उदास बना लिया और बीमार होने का तासिर दिया। आहिस्ता से कहा, मेरी कमर में बहुत दर्द है। साहिल मुस्कुराते हुए बोला, अगर आप चाहें तो मैं मरहम लगा देता हूँ, दर्द जल्दी ठीक हो जाएगा। उसकी बात सुनकर मेरी सांस रुक गई। मैं जानती थी कि वो हकीकत में क्या कहना चाह रहा है, लेकिन मेरा दिल भी तो वही चाहता था। मैंने सिर्फ सिर हिलाया और वो अंदर आ गया। कमरे का माहौल बिल्कुल बदल गया। उसने मरहम लगाया, निकाला और अपनी अंगली पर थोड़ा सा लगाया। वो मेरे करीब आकर बैठ गया। इसका चेहरा बिल्कुल मेरे सामने था। इसकी सांस मेरी गर्दन को छू रही थी। जैसे ही उसने मेरी कमर पर मरहम लगाना शुरू किया, मेरी सांसें तेज हो गईं। इसकी अंगलियों का लम्स सीधा मेरे दिल तक पहुंच रहा था। कभी वो हल्का सा दबाता, कभी ज़्यादा। मैंने आंखें बंद कर लीं और अपने होंठों को दांतों के नीचे दबा लिया। साहिल ने आहिस्ता से कहा, भाभी जान, लगता है मुरहम अपना काम कर रहा है। इसकी मुस्कुराहट, इसकी नज़रें, सब कुछ मेरे काबू से बाहर हो रहा था। मैं खामोश थी, लेकिन मेरे जिस्म के अंदर सारा जिस्म कांप रहा था। उसकी अंगली कभी नीचे चली जाती, कभी ऊपर। मैंने उसका हाथ रोकना चाहा मगर रोक ना सकी। कमरे में सिर्फ मेरी सांसों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। साहिल करीब आया और आहिस्ता से बोला, मैं जानता हूँ तुम भी यही चाहती हो, बस एक बार कह दो। मैंने उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में वही बेचैनी थी जो मैं पहले भी महसूस करती थी। मैंने कुछ नहीं कहा, बस नज़रें झुका लें। वो मेरे मेज़ पर हाथ रखा और करीब आ गया। अब हम दोनों के दरमियान सिर्फ एक कदम का फासला था। मेरी अंगली उसके हाथ से टकराई और मुझे लगा जैसे बिजली का झटका लगा। हाँ, मैंने आहिस्ता से कहा। साहिल ने मुस्कुराकर जवाब दिया, बस भाभी जान, अब मैं समझ गया। कमरे की हवा गर्म हो गई थी। दरवाज़ा बंद था। शवहर घर पर नहीं थे और मैं और साहिल ऐसे मोड़ पर खड़े थे जहां से वापसी मुश्किल थी। साहिल ने मरहम मेज़ पर रखा और सीधा मेरी आंखों में देखने लगा। इसकी नज़रों में ऐसा था जैसे वो मेरे पूरे वजूद को देख रहा हो। मैं खामोश थी, बस होंठ दांतों तले दबाए हुए थे। उसने आहिस्ता से कहा, भाभी जान, आप बोलती क्यों नहीं? आप के चेहरे पर सब कुछ लिखा हुआ है। मेरे लिए संभलना मुश्किल हो रहा था। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। मैंने अपना दुपट्टा थोड़ा और संभाला और पलटकर उसे देखने लगी। वो आहिस्ता आहिस्ता करीब आया। उसके हाथ मेरी कमर पर रख गए। मैं एक लम्हे के लिए संभल गई, मगर अगले ही पल में मैंने अपनी आंखें बंद कर लीं, जैसे मैं भी तैयार हो चुकी हूँ। साहिल ने हल्की सी हंसी के साथ कहा, अभी दर्द कम करना है या ज़्यादा? मेरे होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई, मगर मैंने कुछ नहीं कहा। उसकी आवाज़, उसका लम्स, सब कुछ मेरे अंदर घूम रहा था। कमरे में सिर्फ लिम्ब की हल्की रोशनी थी। इस रोशनी में उसका चेहरा और भी वाज़ेह लग रहा था। मैं उसकी हर हरकत को महसूस कर रही थी। वो कर रही थी। जब उसने दोनों हाथ मेरी कमर पर रखे तो मैंने अपनी सांस अंदर खींच ली। मैंने आहिस्ता कहा, साहिल, और उसने फौरन जवाब दिया, बस भाभी जान, मैं यही था आप के लिए। मुझे लगा जैसे सब कुछ वहीं रख गया हो। इसका हाथ आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ जा रहा था और मेरा जिस्म खुद ब खुद नर्म होता जा रहा था। मैंने उसका हाथ थामकर रोकना चाहा, मगर दिल से रोक ना सकी।
اس نے اپنا چہرہ اتنا قریب کر لیا کہ میں اس کی سانس محسوس کر رہی تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے صرف اس کا چہرہ تھا، اس کی مسکراہٹ جیسے مجھ سے کہہ رہی ہو، اب تو تم میری ہو۔ میں نے تھوڑا سا سر جھکا لیا اور اس لمحے میں خود کو روک نہ سکی۔ ساحل نے آہستہ کہا، بھابھی جان، شوہر کو کچھ معلوم نہیں ہوگا، آپ بس آج کی رات کو یادگار بنا دو۔ میری انگلیاں اس کے ہاتھ پر پھنس گئیں اور میں بس اسے دیکھتی رہی۔ دل میں خوف بھی تھا، لیکن اس خوف سے زیادہ ایک عجیب سی خوشی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، دروازہ بند تھا، گھر خاموش تھا اور میں اور ساحل ایک لکیر کے دونوں طرف تھے۔ اس لکیر کو پار کرتے ہی سب کچھ بدل جاتا۔ میں ہنستے ہوئے بس اتنا کہا، تم روکنے والے تو ہو نہیں اور میں روک پانے والی نہیں، یہی تھا، سیدھا جواب دیا۔ پھر دیر کس بات کی بھابھی جان، اور جیسے ہی اس نے مجھے اپنی طرف کھینچنا شروع کیا، میرا سارا قابو ٹوٹ گیا۔ ساحل نے مجھے اپنی طرف کھینچ لیا۔ ایک لمحے کے لیے لگا جیسے پورا کمرہ گھوم گیا ہو۔ اس کا سینہ میرے بہت قریب تھا، اس کی سانس میری گردن کو چھو رہی تھی۔ میرا دل اتنی تیزی سے دھڑک رہا تھا کہ مجھے خود سنائی دے رہا تھا۔ میں نے اس سے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن اس نے میری کلائی پکڑ لی۔ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، اب تو تم مجھے روک بھی نہیں سکتی۔ بھابھی جان، میری آنکھیں نیچی تھیں، لیکن ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ خود بخود آ گئی۔ میں بھی تو یہی چاہتی تھی، بس الفاظ کہنے کی ہمت نہیں تھی۔ ساحل نے ایک ہاتھ سے میرا دوپٹہ سنبھالا اور دوسرے ہاتھ سے میری کمر کو ہلکے سے چھوا۔ انگلیاں تھوڑی سی چومی اور میں اس کی طرف قریب آ گئی۔ میں نے آہستہ سے کہا، ساحل بس کرو، لیکن آواز ایسی تھی جیسے روکنا نہیں بلکہ اور بلانا چاہتی ہوں۔ وہ قریب آ کر میرے کان کے پاس آہستہ آہستہ بولا، بس ایک بار کی دو رکھ لوں، ورنہ اب میں رکھنے والا نہیں ہوں۔ میری سانسیں تیز ہو گئیں۔ میں نے اپنے ہونٹ دبا کر رکھے، مگر آنکھوں میں سب کچھ واضح تھا۔ کمرے میں صرف لیم اپ چل رہا تھا۔ روشنی میں اس کے چہرے کی ہر لکیر تیز نظر آ رہی تھی۔ اس کی نظریں میری آنکھوں سے ہوتی ہوئی ہونٹوں پر رک گئیں۔ میں نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا اور بس اتنا کہا، تمہیں سمجھنے کے لیے مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں۔ یہ سن کر ساحل نے گہری سانس لی اور مجھے اور قریب کھینچ لیا۔ اب ہمارے درمیان ایک بھی فاصلہ نہیں تھا۔ اس کے ہاتھ میری کمر سے تھوڑا اوپر آ گئے اور میں نے پلکیں بند کر لیں۔ اس لمحے مجھے لگا جیسے سب کچھ رک گیا ہو۔ دروازہ بند، گھر خاموش اور ہم دونوں اکیلے۔ شوہر گھر پر نہیں تھے اور میں اپنے شوہر کے دوست کی بانہوں میں تھا۔ ساحل نے کہا، بھابھی جان، آج کے بعد سب کچھ بدل جائے گا۔ میں نے آنکھیں بند کیے ہوئے بس ہلکی سی آواز نکالی، جو ہونا ہے اب ہونے دو۔ اور اگلے ہی لمحے ساحل نے ایک قدم آگے بڑھایا جہاں سے واپس آنا مشکل تھا۔ یہ کہانی ایک ایسے نازک موڑ کی عکاسی کرتی ہے جب انسان اپنے جذبات اور خواہشات کے بیچ الجھا ہوتا ہے۔ یہ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ ہمارے فیصلے نہ صرف ہماری بلکہ دوسروں کی زندگیوں کو بھی کیسے متاثر کر سکتے ہیں۔ ہر رشتے کی اپنی ایک قدر ہوتی ہے جسے ہمیشہ محفوظ رکھنا چاہیے۔